नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम्द और नात की इस महफिल में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, हम्द और नात की तारीख उतनी ही कदीम है जितनी बनी नूह आदम की तारीख। हर दौर में अल्लाह के हम्द और उसके महबूब रसूल की तारीफ नात की सूरत में उनके आशिकीन करते रहे। हम्द और नात के समंदर में आशिकान इलाही ने हमेशा शनावरी की है और दुराए बेबहा हासिल की है। शुरा ने इश्क इलाही और इश्क पैगम्बर में मुख्तलिफ अंदाज से अपने जज्बात का इजहार किया है। नाज़रीन, न्यूज़ 18 उर्दू ने अपनी नौयत का ऐसा पहला प्रोग्राम तरतीब दिया जिसमें आप अपनी पसंद की हम्द और नात समाअत कर सकते हैं। हमारे साथ मारूफ नात खां असद खां साहब हैदराबाद स्टूडियो से जुड़ते हैं, जो अगले 1 घंटे तक हमारे साथ मौजूद रहेंगे और आपकी फरमाइशों को पूरा करेंगे। असद साहब, बहुत बहुत इस्तकबाल, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह। असद साहब, दुआ कलमा से प्रोग्राम का आगाज कीजिए, इंशाल्लाह उसके बाद कॉलर को शामिल करेंगे इंशाअल्लाह। या रब मैं गुनहगार हूँ, तौबा कबूल हो, इस आँख पे शर्मसार हूँ, तौबा कबूल हो। जासूस दिल फिगार हूँ, तौबा कबूल हो, सरतापा इंकिसार हूँ, तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा कबूल हो। मैं हूँ गुनाहगार मगर तू तो है करीम। मैं हूँ सियाहकार मगर तू तो है रहीम। मैं हूँ पनाह पज़ीर मगर तू तो है कदीर। मैं अदना हकीर सही, तू तो है अज़ीम। तौबा कबूल हो मेरी, तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा कबूल हो। या रब तेरे करम तेरे रहमत का वास्ता, या रब तेरी अता तेरी नेमत का वास्ता, या रब तेरे जलालो जलालत का वास्ता, या रब रसूल हक की रिसालत का वास्ता, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा
बाखबूल हो। अब तो नाज़रीन प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं हजरत उत्तर प्रदेश मुरादाबाद। मुरादाबाद से। जी बताइए क्या फरमाइश है? मुझे नाते सुननी थी। जी बताइए। सरकार मदीना पे लाखों सलाम। सरकार मदीना पे लाखों सलाम। जी जी, और कोई फरमाइश? और या रब्बना या रब्बना। या रब्बना। चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह, अगर ठीक है। ऐसा साहब का असबर होगा तो बिल्कुल इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करने की कोशिश करेंगे। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कौन बोल रहे हैं? महक औरंगाबाद से। जी बताइए क्या फरमाइश है, क्या सुनना है आपको? हम 2 रात सुनना चाहते हैं, दर्दी दवासी और दूसरी प्यारी माँ। शायद दर्दी दवासी और प्यारी माँ। चलिए नाम बताइए अपना। महक। महक। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया महक कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात कर रहे हैं? मोहसिना जी। जी बताइए क्या फरमाइश, क्या सुनना चाहेंगे? हस्बी रब्बी जल्लल्लाह। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कॉल किया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? संभल यूपी। संभल यूपी से। जी बताइए भाई क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे आज? मदीने को जाए जी चाहता है। मदीने को जाए जी चाहता है। जी नाम बताइए अपना। मोहम्मद यूनुस खान। मोहम्मद यूनुस खान साहब। चलिए यूनुस साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने संभल से कॉल किया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कौन बोल रहे हैं? शादिया। जी नात सुनना चाहिए। जी सादिया बताइए क्या क्या सुनना चाहिए? हम मदीने से अल्लाह के वहाँ गए, नात सुनना चाहिए। ठीक है, बेहतर है, इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। तो असद साहब फरमाइशें कई आ चुकी हैं, तो इसमें जो मुमकिन हो पेश कर दीजिए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह ताजदार हरम ऐ शहंशाह-ए-दीन तुम पे हर दम करोड़ों दुरूदो सलाम हो निगाहे करम हम पे सुल्तान दी तुम पे हर दम करोड़ों दुरूदो सलाम दूर रहे करना दम टूट जाए कहीं दूर रहे करना दम टूट जाए कहीं काश तैबा में हो मेरे माहे मुबीन दफन होने को मिल जाए 2 गज ज़मीं तुम पे
ہر دم کروڑوں درود و سلام. کوئی حسن عمل پاس میرے نہیں, کوئی حسن عمل پاس میرے نہیں, پھنس نہ جاؤں قیامت میں مولا کہیں, اے شفیع الامم لاج رکھنا تمہیں, تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا, بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ. سمت نبی بو جہل گیا, آقا سے اس نے یہ کہا, گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. سمت نبی بو جہل گیا, آقا سے اس نے یہ کہا, گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. آقا کا فرمان ہوا اور فضل سبحان ہوا, مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ. وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے, دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے. وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے, دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے. ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر, پھر بھی لب پر جاری تھا لا الہ الا اللہ. سب فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے تو ناظرین اسد سب لگاتار ہمارے ساتھ بنے ہوئے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہم کتنا بہار سے بول رہے ہیں. جی بتائیے, نام بتائیے اپنا. جی محمد ابشار الحق. جی سب بتائیے, کیا فرمائش, کیا سننا چاہیں گے؟ جی میں سننا چاہوں گا کہ جو آپ پہلے حاضر کریں گے دوارا یار میں گنہگار ہوں, توبہ قبول ہو, اور اس کی یاد سے سرمستار ہوں, توبہ قبول ہو. جی جی توبہ قبول ہو. چلیے بالکل انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ, آپ نے بہار سے کال کیا. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟
जी मैं शबनम बात कर रही हूँ नवसारी गुजरात से। जी बताइए शबनम साहब, क्या सुनना चाहें, क्या फरमाइश आपकी? बिगड़ी भी बनाएंगे, जलवे भी दिखाएंगे, घबराओ ना दीवानो, सरकार बुलाएंगे। चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा किया जाएगा शबनम, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई, कौन बोल रहे हैं? हजरत हम गोवा से बोल रहे हैं। बताइए क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे? हजरत हमारे नाच सुने थे। कौन सी नात फरमाइश बताइए? मोहम्मद के शहर में। मोहम्मद के शहर में। हजरत बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी भाई कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं समीम बोल रहा जी, यूपी से। यूपी से। बताइए क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे? मैं सुनना चाहूंगा जी, हश्र में फिर मिलेंगे मेरे दोस्तों, ये नात। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, आपने यूपी से कॉल किया। तो असद साहब फरमाइशें कई आ चुकी हैं, तो इसमें जो मुमकिन है पेश कर दीजिए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मदीने को जाए ये जी चाहता है, मदीने को जाए ये जी चाहता है, मुखद्दर बनाए ये जी चाहता है, मदीने को जाए। मुहम्मद की बातें, मुहम्मद की सीरत, मुहम्मद की बातें, मुहम्मद की सीरत सुने और सुनाए ये जी चाहता है, सुने और सुनाए ये जी चाहता है, मदीने को जाए। मदीने के आका दो आलम के मौला, मदीने के आका दो आलम के मौला, तेरे पास आए ये जी चाहता है, मदीने को जाए ये जी चाहता है, मुक़द्दर बनाए। बिगड़ी भी बनाएंगे जलवे भी दिखाएंगे, घबराओ ना दीवानों, सरकार बुलाएंगे।
مسجد نبوی کے دیکھیں گے میناروں کو اور گنبد خضرا کے پرنوری نظاروں کو ہم جا کے مدینہ پھر واپس نہیں آئیں گے. ہم جا کے مدینہ پھر واپس نہیں آئیں گے. جب حشر کے میدان میں ایک حشری بپا ہوگا, جب فیصلہ امت کا کرنے کو خدا ہوگا, امت کو بطحا کملی میں چھپائیں گے, امت کو بطحا کملی میں چھپائیں گے. گھبراؤ نہ دیوانوں, سرکار بلائیں گے. چلیے بہت بہت شکریہ حسن صاحب فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں, کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہاں سے بات کریں, کون کر رہے ہیں؟ جے پور سے ذاکر حسین. جے پور سے ذاکر بھائی, بتائیے کیا سننا چاہ رہے ہیں, کیا فرمائش آپ؟ ہاں ہلو جی بتائیے. دعا مانگتا ہوں, کرم مانگتا ہوں. چلیے انشاءاللہ ذاکر صاحب آپ کی فرمائش کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں تلنگانہ حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں. تلنگانہ, بتائیے کیا فرمائش ہے, کیا سننا چاہیں گے؟ مدینے کے شہر میں, محمد کے شہر میں. جی ہاں چاہیے. چلیے بالکل انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام بھائی. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں سہارنپور ڈسٹرکٹ تلنگانہ مقصد سے بات کر رہا ہوں, سید رشید. جی رشید بھائی بتائیے کیا فرمائش, کیا مدنی مدینے والے در پہ بلانا, ایک نعت سنا دیجیے. آپ اسٹوڈینٹ میں جتنے بھی ہیں سب کو میں مبارکباد دے رہا ہوں. بہت اچھی نعت اور دین کے بارے میں بہت اچھے. جی جی بہت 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 بالکل بہت بہت شکریہ رشید صاحب حوصلہ افزائی کے لیے. انشاءاللہ آپ کی فرمائش کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے. بہت بہت شکریہ, آپ نے تلنگانہ سے کال کیا. تو ایسا سب فرمائشیں تو کئی آ گئی ہیں, لیکن وقت ہو چلا بریک کا. بریک کے بعد آئیں گے تو انشاءاللہ فرمائشوں کو پورا کریں گے. ہم نعت کی اس محفل میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے. ناظرین آپ کو بتا دیں کہ معروف نعت خواں اسد خان صاحب ہمارے ساتھ لگاتار بنے ہوئے جو آپ کی فرمائشوں کو پورا کر رہے ہیں. پروگرام کو آگے بڑھائیں گے, ایک کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم.
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं अलीगढ़ यूपी से बात कर रहा हूँ सर। जी, नाम बताइए अपना। चाहत खान। जी बताइए खान साहब, बताइए क्या फरमाइश, क्या सुनना चाहेंगे? मेरे सरकार का दीवाना किधर हो जाए। मैं अलीगढ़ यूपी से बात कर रहा हूँ। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अलीगढ़ से आपने कॉल किया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? हम पुणे से बात कर रहे हैं। जी बताइए भाई, क्या फरमाइश, क्या सुनना चाहेंगे? हमको अल्लाह से की जी जल्दी करने सुनिए। कौन सी बात सुनना चाहेंगे? पुणे से बात कर रहे हैं, बाबू शेख है। जी जी बताइए, फरमाइश बताइए, क्या सुनना है आपको? मर्दो जोली मेरी मोहम्मद। मर्द झोली मेरी या मोहम्मद। हाँ, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कहाँ से बात कर रहे हैं? हम नाम से बोल रहे हैं। जी बताइए, नाम बताइए अपना। मोनिश अली। मोनिश अली, बताइए क्या फरमाइश, क्या सुनना है आपको? है नजर में जमाले हबीब खुदा नाते। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। तो असद साहब, बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करने की कोशिश करेंगे। प्रोग्राम को देखते रहिए। तो असद साहब, ब्रेक से पहले की भी कुछ फरमाइशें थी, ब्रेक के बाद भी कई फरमाइशें आ गई हैं, तो इसमें जो मुमकिन हो पेश कर दीजिए। हम मदीने से अल्लाह क्यों आ गए, क़ल्बे हैरान की तस्की वही रह गई, दिल वही रह गया, जा वही रह गई, हम उसी दर पे अपनी जबी रह गई। जिस जगह सजदा रेज़ी की लज़्ज़त मिली, जिस जगह हर कदम उनकी रहमत मिली, जिस जगह नूर रहता है शामों सहर, वो फलक रह गया, वो ज़मीन रह गई। याद आते हैं हमको वो शामों सहर, वो सुकून दिलों जान, वो रूह नज़र, ये उन्हीं का करम है, उन्हीं की अता, एक कैफियत दिल नशी रह गई। हम मदीने से अल्लाह क्यों आ गए, क़ल्बे हैरान की तस्की वही रह गई। मुहम्मद के शहर में क्यों आके रो रहा है, मुहम्मद के शहर में क्यों आके रो रहा है, मुहम्मद के शहर में हर दर्द की दवा है,
محمد کے شہر میں ہر درد کی دوا ہے، محمد کے شہر میں دکھ درد و علم غم کٹتے ہیں، دکھ درد و علم غم کٹتے ہیں، حسنین کے صدقے بٹتے ہیں محمد کے شہر میں، محمد کے شہر میں۔ آؤ گناہ گاروں چلو سر کے بل چلے، آؤ گناہ گاروں چلو سر کے بل چلے، توبہ کا در کھلا ہے محمد کے شہر میں، توبہ کا در کھلا ہے محمد کے شہر میں، کیوں آ کے رو رہا ہے محمد کے شہر میں۔ جزاک اللہ۔ شکریہ اسد صاحب فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے۔ پروگرام کو آگے بڑھائیں گے، ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ السلام علیکم جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی بھائی، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں ادھر کرنگی سے پیر غلام خان بول رہا ہوں۔ جی غلام خان صاحب بتائیے، کیا فرمائش ہے، کیا سننا چاہیں گے؟ جی میرا دو فرمائشیں ہیں، ایک تو کو جا من کو جا، اور دوسرا نعت کہتا ہوں میں نعت پڑھتا ہوں میں، میری آقا کی نبھت بڑی چیز ہے۔ چلیے، بہت بہت شکریہ غلام صاحب کال کرنے کے لیے۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ ہیلو، جی۔ ہاں جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ ہاں جی ملیر کولے سے۔ ملیر کوٹلا پنجاب۔ چلیے بتائیے، کیا فرمائش ہے، کیا سننا چاہیں گی؟ ہاں جی میں بہت خوش ہوں، ہر ایک ہفتے تھوڑا پروگرام سن رہی ہیں۔ جی جی بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ ماں والی نعت سننی ہے جی۔ کون سی؟ ماں والی جی، ماں والی۔ ماں تو ماں ہے۔ ہاں جی چلیے، ماں تو ماں ہے۔ چلیے بالکل انشاءاللہ، بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ اورنگ آباد سے ابھی کال کیا تھا، تو ہمیں اللہ تو دکھا دے کرشمہ قرآن کا، یہ نعت سن لیے۔ چلیے بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے، اورنگ آباد سے آپ نے کال کیا۔ انشاءاللہ آپ کی فرمائش کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے۔ جی ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ السلام جی سر، میں بلال احمد بول رہا ہوں۔ جی بلال بھائی، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر میں کشمیر سے بول رہا ہوں۔ کشمیر سے۔ جی بتائیے، کیا فرمائش ہے، کیا سننا چاہیں گے؟ سر میرا بیٹا ہے 4 سال کا، وہ سننا زیادہ ہے، وہ حسبی ربی جی۔ حسب ربی۔ چلیے چلیے بالکل انشاءاللہ ایک فرمائش اور بھی آئی ہے حسب ربی کی، کوشش کریں گے کہ آپ کی فرمائش پوری کی جا سکے۔ بہت بہت شکریہ ابراہیم صاحب کشمیر سے کال کرنے کے لیے۔ تو اسد صاحب فرمائشیں کئی آ چکی ہیں، تو جو ممکن ہے اس میں پیش کر دیجیے۔ حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستوں، حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستوں، بس یہی ہے پیام آخری زندگی نے جہاں تک وفا کی رہی، چل دیے اب سلام آخری، حشر میں
پھر ملیں گے میرے دوستوں. مجھ کو نہلا کے پہنا دیے ہیں کفن, رو چکے مل کے ماں باپ بھائی بہن, موت بھی دوستوں آج حیرت میں ہے, ہو چکا اہتمام آخری حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستوں. خوشبو میں کفن کو بسانے لگے, میری میت کو دلہن بنانے لگے. دوستوں اب اٹھاؤ جنازہ میرا, دوستوں اب اٹھاؤ جنازہ میرا, ہو چکا انتظام آخری حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستوں. کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں, کرم مانگتا عطا مانگتا ہوں, الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں, کرم مانگتا ہوں, عطا کرے تو شان کریمی کا صدقہ دلا دے الہی, رحیمی کا صدقہ نہ مانگوں گا تجھ سے تو مانگوں گا کس سے, تیرا ہوں میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں, کرم مانگتا ہوں. جو مفلس
عطا کرے، جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا کرے، جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا کر، مریضوں کی خاطر شفا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا شکریہ صاحب فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے. ایک کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی گڑچرولی مہاراشٹر سے بات کر رہے. جی نام بتائیے اپنا. فہیم الدین سید. جی فہیم صاحب بتائیے کیا فرمائش کیا سننا چاہیں گے؟ مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں. چلیے بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ پونے سے بول رہے ہیں محمد ادریس. پونے سے. نام کیا بتایا آپ نے؟ محمد ادریس پونے. محمد ادریس. چلیے بالکل سمجھ گئے ادریس صاحب. بتائیے فرمائش بتائیے کیا سننا چاہیں گے؟ مدینے کو جائے جی چاہتا ہے. یہ تو ہم نے ابھی پیش کر دی. کوئی اور فرمائش ہے؟ یہ نعت ابھی پیش کر دی تھوڑی دیر پہلے. شکریہ. چلیے بہت بہت شکریہ کال کیا آپ نے. تو اسد صاحب کئی فرمائشیں آ گئی ہیں تو اس میں جو ممکن ہو پیش کر دیجیے. موسیٰ گئے جو طور پہ اللہ نے کہا آنا سنبھل کے طور پہ، اب موسیٰ تم ذرا ماں کی دعا کے ساتھ تم آتے تھے طور پر، اب پیچھے موسیٰ کی ماں کی نہیں دعا. ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے، ماں سے نہیں ہے کوئی جہاں میں بڑھ کر. پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیغمبر. ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے. ماں والو تم خوش قسمت ہو، زندہ تمہاری ماں ہے. جن کی نہیں ہے ان کا سونا سونا جہاں ہے. اف تک ان کو کہنا نہیں تم دیکھو قرآن کو پڑھ کر. پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیغمبر. ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے. ماں کی ٹھنڈی چھاؤں میں رہنا، ماں کی دعائیں لینا. جگ سے جدا جانا عشرت، ماں سے جدا نہ ہونا. جگ سے جدا جانا عشرت،
ماں سے جدا نہ ہونا. رب سے دعا ہے رہے ہمیشہ ماں کا سایہ سر پر. پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیمبر. ماں تو ماں ہے ماں تو ماں ہے. بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی. کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو در پہ آیا ہوں بن کر سوالی. تم زمانے کہ مختار ہو یا نبی بے کسوں کے مددگار ہو یا نبی. سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو. سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو. تم غریبوں کے غم خوار ہو یا نبی. بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی. ہم ہیں رنجو مصیبت کے مارے ہوئے سخت مشکل میں ہے غم سے ہارے ہوئے. یا نبی کچھ خدا را ہمیں بھیک دو. یا نبی کچھ خدا را ہمیں بھیک دو. در پہ آئے ہیں جھولی پسار ہوئے. بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی. چلیے بہت بہت شکریہ اسد صاحب فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے. پروگرام کو آگے بڑھائیں گے, ایک کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہم سمن بات کر رہے ہیں کرناٹک ڈسٹرکٹ. کرناٹک سے. جی نام بتائیے اپنا. سرفراز. سرفراز صاحب. جی بتائیے سرفراز صاحب کیا فرمائش کیا سننا چاہیں گے؟ ہم سمن بات کر رہے ہیں. جی فرمائش بتائیے اپنی سرفراز صاحب. ہماری فرمائش ہے بھروے جھولی. چلیے بہت بہت شکریہ سرفراز صاحب کال کرنے کے لیے. اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. چلیے بہت بہت شکریہ ناظرین آپ کا پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے, کیونکہ اب وقت بھی ہوا چاہتا ہے. تو اگلے اتوار صبح 7:30 بجے حمدنات کے محفل پھر جمے گی اور اسد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود رہیں گے اور آپ کی فرمائشوں کو پورا کریں گے. تو اسد صاحب وقت ہوا چاہتا ہے لیکن چلتے چلتے اس میں سے کوئی ایک فرمائش پوری کر دیجیے. تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کو جا من کو جا تو کہاں میں کہاں تو کو جا من کو جا تو کہاں میں کہاں الہام ہے جامع تیرا قرآن امام ہے تیرا منبر تیرا
जा मन को जा, तू कहाँ मैं कहाँ, तू हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ, तू समंदर में भटकी हुई प्यास हूँ। ला इलाहा